اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وزيائها وعلى آله وصحبه دائما أبدا. يا الله يا رحمن يا رحيم يا رب العالمين يا الله پوری دنیا کے مسلمان کی جان مال عزت و آبر و ایمان کی حفاظت فرما. يا الله مسلمان بھائی جہاں کہیں بھی پریشان حال ہے ان کی پریشانی کو دور فرما. يا الله جو بے روزگار ہے ان کو غیب سے رزق عطا فرما. يا رب العالمين جو بے اولاد ہے انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما. يا الله جو لوگ دعا کی درخواست کرتے رہتے يا الله تمام کے نیک جائز تمناؤں کو پوری فرما. يا الله تمام کی نیک خواہشات کی تکمیل فرما. تجھے فضل کرتے نہ لگتے بار نہ ہو تجھ سے مایوس کن امیدوار. حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصير. اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. لا اله الا انت.